نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم برادران اسلام رسالة امام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو ظاہر ہے کہ یتیم مکہ وہ حضرت عبداللہ آپ کی ولادت سے قبل ہی اس دنیا سے رحلت پا گئے تھے اور یہ وہ سال تھا جس سال میں اصحاب فیل کا واقعہ ہے اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے قبل دو ماہ قبل اصحاب فیل کا جو واقعہ ہوا اس سال کو عام الفیل بھی کہتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سال میں پیدا ہوئے جس سال رب نے اپنے گھر کی حفاظت کے لیے اصحاب فیل کو وہاں مکہ میں ابرا اور ان کے ہاتھی والے لشکروں کو غرق کیا۔ مصطفیٰ کی آمد ایسے حالات میں ہوئی۔ اب یہاں میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ وہ یتیم مکہ جس کے گھر میں دائیاں آئیں مگر یتیم سمجھ کر چلی گئیں اور انہوں نے اس بچے کو اپنی گود میں نہیں لیا۔ آخرکار ایک وہ خاتون جس کی قسمت میں ایک عظیم بچہ آنا تھا اور جس کی قسمت جاگنی تھی، ان کا نام حلیمہ سعدیہ ہے، نام کے اعتبار سے حلیمہ اور بنو سعد کے قبیلے سے تعلق رکھنے کی وجہ سے سعدیہ، کتنے پیارے نام میں سعد سعدیہ، حلیمہ سعدیہ۔ اب وہ حلیمہ سعدیہ جب اس نے بھی آ کر دستک دی اور وہ حلیمہ جو کہ مربیہ بنی، آنے میں سب سے آخر میں اس لیے آئی کہ اس کی اونٹنی کمزور تھی اور اس کے بعد امیر ترین بچوں کو اور دائیاں اور مربیاں لے کر چلی گئیں، اور آ کر پھر جب اس نے دستک دی کہ ایک یتیم بچہ باقی ہے تو حضرت آمنہ نے اس دستک کے جواب میں کہا کہ اگر تم اس بچے کو قبول کرنے کی ارادے سے آئی ہو تو پھر تو اجازت ہے، اور اگر ویسے دیکھ کر فیصلہ کرو گی تو پھر میں اپنے بچے کو نہیں دکھانا چاہتی، کیونکہ بہت عورتیں آئیں دیکھ کر چلی گئیں۔ حلیمہ نے کہا کہ میں اس بچے کو لینے آئی ہوں۔ اب یہاں پر یہ آسمانی فیصلے تھے کہ اس کے دل میں یہ محبت بڑھی کہ یتیم کو جس کو سب چھوڑ کر چلے گئے میں اس کو اپنی گود میں لوں گی، لیکن یہاں میں یہ جملہ دیتا ہوں کہ حلیمہ نے تو ذہن میں یہ سوچا کہ میں اس کو اپنے گود میں لوں گی اور اس کی مربیہ بنوں گی، لیکن آسمانوں سے یہ فیصلہ تھا کہ حلیمہ تیری قسمت جاگ اٹھے گی جب یہ تیری گود میں آئے گا، تیرا گھر رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال ہو جائے گا۔ وہ حلیمہ جس وقت گھر میں داخل ہوئیں تو انہوں نے دیکھا کہ بچہ سویا ہوا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت نیند کی حالت میں تھے، آپ لیٹے ہوئے تھے، آپ کی اس وقت عمر مبارک 5 دن تھی۔ 5 دن کا وہ بچہ، وہ مبارک بچہ، وہ منور بچہ، وہ مکرم بچہ، وہ معظم بچہ، میں کس طرح سے حضور کی شان میں وہ الفاظ استعمال کروں۔ اتنا کہہ دوں کہ حضور آرام کر سوئے ہوئے تھے، حلیمہ نے جگانے میں اجلت نہیں کی، سوئی آنکھوں کو دیکھا، چہرے کو دیکھا، ماتھے کے نور کو دیکھا، تو بس
वो तो देखकर ही कुर्बान हो गई। और उसके बाद उसने उसकी माँ से कहा, हजरत आमना से कहा कि बेटा मेरे सपुर्द हो गया, इसको अब मैं ले चलूँगी, लेकिन इसको मैं जगाने के लिए मेरा दिल चाहता है कि इसको जगा दूँ। तो वाक़या यूँ कि दाइया अगर आवाज़ देकर बच्चे को उठाए तो उससे बच्चा कांप उठता है। यहाँ पर हलीमा ने ये सुन्नत दिखाई कि हजूर के बतन से, आपके पेट से कपड़ा हटाया और अपनी उंगली से नाफ पर रखा तो हजूर की आंखें खुलीं, और वो जब आंखें खुलीं तो चेहरे पर मुस्कराहट और आंखों का नूर, फर्श से अर्श तक नूर की शुआओं को हलीमा ने देखा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अभी 5 दिन के बच्चे हैं, हलीमा ने उन्हें जगाने में ये तरीका बताया। और यहाँ ये बताता चला जाऊँ कि जब भी कोई बच्चा चंद दिनों का हो तो उसे आवाज़ देख कर न जगाया जाए, उसको नींद की हालत में हिलाया ना जाए, क्योंकि उससे उसके दिल की धड़कन बढ़ जाएगी, उसमें कांपना आ जाएगा। तो हलीमा ने यह तरीका बताया कि देखो मैंने मुस्तफ़ा को कैसे उठाया, कि नींद में थे, नाफ पर मामूली सा अपनी उंगली रखी, और जब उंगली रखी तो उसी से असर पड़ा तो कांपे बगैर आँख खुली। और उसके बाद हलीमा ने उस खूबसूरत बच्चे को, जिसकी आँखों से नूर की शुआएँ थीं, अपनी गोद में लिया और दायां पिस्तान पिलाया, और दूध भी हजूर ने कबूल कर लिया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 दिन के हैं उसका दूध कबूल कर लिया तो हलीमा की खुशी में और इजाफा हो गया, क्योंकि बच्चों का ये प्रॉब्लम होता है कि आया कि वो दूध भी कबूल करेंगे या नहीं दाइया का। लेकिन यहाँ पर मुरब्बिया वो खुश नसीब है कि हजूर ने उसके यानी दूध को कबूल कर लिया। अब हजूर को उसने अपने बाई छाती की तरफ जब मुँह कराया तो हजूर ने सर हिला दिया और ये बता दिया कि मुस्तफ़ा बचपन से ही इंसाफ लेकर आया है, कि मेरा दायां हिस्सा मेरे लिए और बायां हिस्सा मेरी रज़ाई बहन के लिए। अब यहाँ पर मैं ज़्यादा वजाहत में नहीं जाना चाहता। हलीमा अपनी ऊँटनी पर जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जा रही थी तो ऊँटनी मक्का में आने में सबसे आखिर में, मगर मक्का से जाते हुए इतनी दौड़ कर जा रही है कि वो दाइयाँ जो कि अमीर ख़ानदान के बच्चों को लेकर जा रही थीं, ये ऊँटनी उनके आगे से गुज़रती हुई तेज़ रफ्तारी से ये बता रही थी कि लो मुस्तफ़ा, वो यतीम मक्का तो है लेकिन उसकी कमाल देखो कि ऊँटनी में भी ताकत पड़ गई। अब यहाँ पर मुख्तसरन ये है कि हलीमा जब अपने बच्चे को, उस बच्चे को जिसने उसने अपना दूध पिलाया, अपने घर में ले गई तो उन दिनों में बनु साद में कहत था, और उस कहत की वजह से बकरियों के थनों में दूध बहुत कम था। मगर यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद बनु साद के उस घर में जहाँ हजूर हलीमा के पास हैं, वहाँ उस घर की बकरियों में इतना दूध आ गया कि उनकी थनों में दूध रहता था और बर्तन ख़त्म हो जाते थे। और फिर ये रहमत व करम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ यूँ तकसीम हुआ कि 6 दिन के हैं, 7 दिन के हैं, अब 10 दिन के हैं, अब 1 माह के हैं, और 4 साल तक हलीमा के पास रहे और वो घर पूरे इलाके में दूध तकसीम करता रहा। और इसके साथ ही हजरत हलीमा कहती हैं कि मैं जब अपने बच्चे को नहलाती थी, धोलाती थी, तो पानी को ज़मीन पर नहीं गिरने देती थी, क्योंकि मैं समझती थी कि ये बच्चा बड़ा अजीम है। तो पानी जो तश्त में जमा होता था, बनु साद में जो बीमार होता था उसे पिलाती थी, उसे शिफा मिलती थी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से वो घर जो हलीमा का घर था वो दारुशिफा बन गया। और कैसे ना हो, रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ ही हलीमा के घर में बरकतें बढ़ गईं। और फिर हलीमा कहती हैं कि हजूर की ज़ुबान पर जब कलिमात अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, अल्लाहु अकबर कबीरा,
سبحان اللہ بکرۃ واصیلا قدوس قدوسا. اس ورد کو میں نے جب بچپن میں حضور کی زبان سے جاری ہوتے ہوئے سنا, میں سمجھ گئی کہ وہ رب جو وحدہ لا شریک ہے اس نے اس کو کتنا مقام بخشا ہے. اب اتنا عرض کرتا چلا جاؤں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال تک حلیمہ سعدیہ کے گھر میں رہے, اور اس دوران میں ایک دن بکریاں چرانے کے لیے اپنی بہن کے ساتھ چلے گئے. اب یہاں خوبصورت بات کہ 4 سال کی عمر ہے, حلیمہ کی بکریاں چراتے ہوئے آپ جنگل میں جا رہے ہیں. اس دوران میں دو نوجوان نمودار ہوئے اور انہوں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لے لیا, اور اس کے بعد حضور کو لٹا دیا. لٹانے کے بعد حضور کے سینے کو چاک کیا, اس میں سے خون نکلا. تو بہن نے یہ منظر دیکھا تو دوڑی دوڑی اپنی ماں کے پاس گئیں اور کہا کہ میرے بھائی کو کسی نے قتل کر دیا. اب حضرت حلیمہ کے اوسان اس وقت کس حالت میں اس خبر کو سننے کے بعد کیا حالت ہوگی حلیمہ کی, بس اوسان خطا ہو گئے. دوڑی دوڑی آئیں اور آ کر دیکھا کہ اب تو حضور کھڑے ہیں, اور وہ چہرہ جس میں پہلے نور تھا اب اس نور میں اور اضافہ ہو گیا. پوچھا بیٹے کیا ہوا؟ کہا مجھے لٹایا گیا, میرے سینے کو چاک کیا گیا, اس سے خون نکالا گیا. یہ شک و صدر کا واقعہ 4 سال کی عمر میں حلیمہ کے ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوا. اب آئیے میں اس موضوع کو آگے کیسے بڑھاؤں. سیرت کی کتابوں میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جب 4 سال کا تھا, کتنے سال کا, 4 سال کا تھا, تو میرے سینے کو بھی چاک کیا گیا. اس کے بعد ایک فرشتہ میرے سرہانے کھڑا ہوا اور ایک میرے پاؤں کی طرف, کہا یہ کون ہیں؟ کہا یہ سید الاولین ہیں, یہ سید الآخرین ہیں. پھر اس کے بعد کہا گیا کہ ان کا وزن کیجئے, اور مجھے ایک ترازو میں کھڑا کیا گیا, اور میرے مقابلے میں 10 آدمیوں کو ترازو میں کھڑا کیا گیا, تو میرا ترازو کا پلڑا بھاری تھا. پھر اس آدمی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے 100 آدمیوں کے ساتھ وزن کیا گیا تو میرا وزن بھاری رہا, مجھے 1000 آدمیوں کے ساتھ وزن کیا گیا میرا پلڑا بھاری رہا. تو اس فرشتے نے دوسرے کو کہا اگر اللہ کی ساری کائنات کو, اللہ کی جتنی کائنات ہے, اگر اس ساری کائنات کو پلڑے میں رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں مصطفیٰ جو اس عمر میں ہے رکھ دیا جائے تو مصطفیٰ کا پلڑا بھاری ہے. اب یہ 4 سال کی عمر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روحانی وزن اتنا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس فرشتے نے اسے کہا کہ رب کی ساری خدائی, ساری کائنات اگر اس ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دی جائے اور دوسرے پلڑے میں یہ بچہ رکھ دیا جائے تو اس بچے کا وزن بھاری ہے. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال کی عمر میں الم نشرح لک صدرک, اور دوسری آیات جو قرآن پاک میں ہیں جس میں رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے آپ کے سینے کو چاک کیا, اور وہ شک و صدر ایک طرح وطسات ون شک القمر کا واقعہ اور ہے, لیکن یہاں حضور کا سینہ چاک ہوا تو یہ 4 سال کی عمر میں ہوا. آئیے حلیمہ اب اس بچے کو لے کر اس کی ماں کے پاس گئی. مکہ مکرمہ پہنچی بڑی انتہائی درجے میں. حلیمہ اس واقعے کو دیکھنے کے بعد, سننے کے بعد بڑی فکر مند تھی, اور جب آئی اور اس کی ماں کو آ کر بتایا, حضرت آمنہ کو آ کر بتایا کہ یہ بچہ بڑا عجیب ہے, بڑا نرالا ہے, اس کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے کہ اس کے سینے کو چاک کیا گیا, اور اس طرح سے یہ بچہ اپنی پیاری زبان سے کیا کہتا ہے, یہ سنو اس کی واقعہ کو. ماں نے اپنے بیٹے کو اپنی گود میں لیا اور حلیمہ سے کہا مجھے کوئی تعجب نہیں, مجھے کوئی تعجب نہیں, اس لیے کہ یہ بیٹا جب میرے بطن میں پیٹ میں تھا اور میں جنگل میں گزرتی یا پہاڑوں سے گزرتی تھی تو مجھے پہاڑوں کے پتھر اور جنگلوں کے درخت مجھے سلام کیا کرتے تھے. اب یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے قبل آمنہ کا یہ فرمان کہ مجھے پتھر بھی سلام کرتے تھے
اور حلیمہ کے ہاں 4 سال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش اور اس میں شک و صدر کا واقعہ یہ ایک عظیم آپ کی عظمت کا نشان ہے۔ آئیے اب حضرت آمنہ نے اپنے اس بچے کو اپنی گود میں لے لیا اور اس نے کہا حلیمہ اب میں مزید تجھے نہیں دے سکتی اور مزید میں اس کی مدت میں اضافہ نہیں کر سکتی، اب اس بچے کو میں اس کو مدینہ لے جاؤں گی تاکہ یہ باپ کی قبر کو بھی دیکھ لے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 6 سال کی ہوئی، اب صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 6 سال کی ہوئی، 4 سال تک حضرت حلیمہ نے آپ کو پالا اور اس کے بعد جب ماں کی گود میں آئے 2 سال تک مکہ مکرمہ میں مزید رہے، 4 بنو سعد میں 4 سال بنو سعد میں حلیمہ سعدیہ کے پاس، اور پھر 2 سال اپنی ماں کے ساتھ مکہ مکرمہ میں، اور 6 سال کی عمر میں حضرت آمنہ نے اپنے ساتھ انہیں لیا اور اونٹنی پر بیٹھیں، ام ایمن ساتھ تھیں اور مکہ سے مدینہ کی سواری یہ چلی۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا سفر 5 دن کی عمر میں ہوا، جو کہ حضرت حلیمہ سعدیہ کے ساتھ مکہ سے بنو سعد کا تھا، اور وہ 4 سال وہاں قیام کرنے کے بعد پھر 2 سال اپنی ماں کے ساتھ مدینہ منورہ میں رہے، اور پھر آپ کا دوسرا سفر بھی اونٹنی پر ہے جو کہ مکہ سے یثرب مدینہ کی طرف جا رہی ہے۔ وہ اونٹنی جو حضور کو لے کر مدینہ جا رہی ہے، در حقیقت یہ آپ کا 6 سال کا سفر ہے، آپ کی عمر 6 سال تھی اور آپ کا یہ مدینہ کا سفر ہے۔ اس وقت وہ مدینہ یثرب کہلاتا تھا، ماں نے اپنے ساتھ لیا، اور ظاہر ہے کہ حضرت آمنہ کا گھر مدینہ میں تھا، یثرب میں تھا۔ جب وہ لے گئیں تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے وہ وقت یاد ہے جب میں 6 سال کی عمر میں تھا، میری عمر 6 سال تھی، میں اپنی ماں کے ساتھ اونٹنی پر ام ایمن باندھی کے ساتھ بیٹھ کر مکہ سے مدینہ گیا، اور پھر مدینہ کے اس تالاب کے بارے میں بھی حضور نے فرمایا کہ 6 سال کی عمر میں جس تالاب میں میں نے تیراکی کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی صحت کے اعتبار سے بڑے توانہ تھے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں اپنی ماں کے ساتھ 1 ماہ کا آپ نے قیام فرمایا، اس قیام کے دوران آپ فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ اپنے مدینہ کے ان دوستوں کے ساتھ تالاب میں نہا رہا تھا کہ ایک یہودی آیا اور اس نے مجھے غور سے دیکھا، پھر میرے 2 شانوں کے درمیان پیچھے میری پیٹھ کو دیکھا اور مجھے دیکھ کر کہا کہ تجھے مبارک ہو کہ تو وقت کا نبی ہوگا، کیونکہ تیرے بارے میں تورات میں یہ آ چکا ہے۔ اب یہاں پر 6 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودی نے یہ بات کہی تھی، اور آپ نے صحابہ کرام کو مدنی زندگی میں یہ فرمائی کہ مجھے وہ تالاب یاد ہے کہ جس تالاب میں میں نہا رہا تھا۔ آئیے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم 1 ماہ قیام کرنے کے بعد اپنی ماں کے ساتھ اسی مدینہ میں نابغہ کے علاقے میں اپنے والد کی قبر پر بھی گئے۔ حضرت عبداللہ جو کہ مکہ میں پیدا ہوئے مدینہ میں وفات پائی اور ان کی قبر نابغہ میں مدینہ میں ہے، اس قبر کے دیکھنے کے بعد پھر ماں نے اپنی گود میں لیا، اپنے ساتھ اونٹنی پر بٹھایا، اور اب وہ سواری مدینہ سے مکہ کی طرف جا رہی ہے۔ لیکن درمیان میں مقام ابوہ جہاں پر حضرت آمنہ حضور کی والدہ محترمہ بیمار ہو گئیں، اور بیمار ہونے پر وہ تپش، ان کے اندر جو بخار کی تھی وہ حرارہ بڑھتا چلا گیا۔ آخر کار آمنہ نے کہا، ام ایمن مجھے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ میرے وفات کا وقت، میری موت کا وقت قریب آ چکا۔ اب 6 سال کی عمر ہے، سفر ہے، مسافری ہے، ایک ماں اپنے بچے کے ساتھ ہے، ام ایمن ایک باندھی ہے، اور مدینہ سے یہ چھوٹا سا قافلہ مکہ رواں دواں ہے۔
لیکن مقام ابوا پر جب حضرت آمنہ بیمار ہو گئیں تو اونٹنی کو بٹھا دیا گیا، حضرت آمنہ لیٹ گئیں، زمین پر لیٹ گئیں، اپنے بچے کو اپنے سینے پر لٹا دیا، اور ام ایمن سے رو رو کر کہا، من اس بچے کا خیال رکھنا، اس بچے کا خیال رکھنا، کیونکہ میں محسوس کر رہی ہوں کہ میری موت کا وقت قریب ہے، میں تو مر جاؤں گی لیکن اس بچے کی وجہ سے میرا نام زندہ رہے گا، انا میتتن و ذکر باق، میرا نام زندہ رہے گا۔ ام ایمن رونے لگی، اس دوران میں حضرت آمنہ کی روح ان کے جسد سے نکلنے لگی، اور وہ بچہ جس کی عمر 6 سال ہے اپنی ماں کو بوسہ لے رہا ہے، اپنی ماں کا ماتھا چوم رہا ہے، اور اس دوران میں آمنہ بھی اپنے بچے کو بوسہ لے رہی ہے۔ ان بوسوں کے تبادلے میں آمنہ کی روح پرواز کر گئی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آنسو بہاتے ہوئے پھر اپنی ماں کے چہرے پر اپنے آنسو بہائے۔ ام ایمن کہتی ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے ہوئے پہلی بار دیکھا، اور اس وقت آپ روئے کہ جب مسافری میں ماں فوت ہو چکی اور حضور ان کے ماتھے پر اپنا سر ٹکائے، ماتھا ٹکائے، اپنی آنکھوں کے آنسوؤں کو اپنی ماں کے رخساروں پر چلا رہے تھے، رو رہے تھے۔ اس کے بعد حضرت آمنہ کو وہاں دفن کرنا تھا، تو فرمایا ام ایمن کہتی ہیں کہ وہاں جب قبر بنائی گئی اور آمنہ کو دفنایا گیا تو میں نے اس منظر کو دیکھا کہ 6 سال کا بچہ اپنی ماں کی قبر پر مٹی ڈال رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، سید الاولین، خلاصہ کائنات، جن کے والد اس دنیا میں حضور کی ولادت سے قبل اس دنیا سے رحلت کر گئے، اور ماں جب حضور کی عمر مبارک 6 سال تھی ابوا میں مسافری کے اندر، اس وادی عقیق، مبارک وادی میں جہاں حضرت آمنہ فوت ہوئیں، اس ابوا کے مقام پر دفنا دی گئیں، اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ام ایمن اپنے ساتھ اونٹنی پر بٹھا کر ابوا سے جب مکہ لا رہی تھی تو ام ایمن کہتی ہیں میں نے سارے راستے میں اس ننھے منے پیارے بچے کو روتے ہوئے پائے۔ میں کیسے بتاؤں، وہ ماں جوانی میں اس دنیا سے رحلت کر گئی، وہ بیٹا 6 سال کا ہے جو اپنی ماں کو خود اپنے ہاتھوں سے مٹی ڈال کر دفن کرنے کے ساتھ شراکت میں ہے، اور اس کے ساتھ آگے بڑھ کر جب مکہ میں یہ سواری پہنچی تو عبد المطلب کو خبر ہوئی کہ آمنہ راستے میں فوت ہو چکی، باپ کا سایہ تو پہلے ہی اٹھ چکا تھا، اور ماں 6 سال کی عمر میں، حضور کی عمر 6 سال تھی اور وہ بھی اس دنیا سے رحلت کر گئیں، تو اس دادے نے اپنے اس پوتے کو اپنے سینے سے لگایا اور یوں پیار دیا کہ اس پیار میں حضور نے اپنے دادا کی شفقت ایسے حاصل کی کہ پھر آپ اس بہار میں پلتے پھولتے رہے۔ مگر یہ کتنی مدت، 2 سال، 6 سے 8 سال تک۔ حضور کی عمر مبارک جب 8 سال ہوئی تو عبد المطلب کا بھی جنازہ اٹھا، اور عبد المطلب آپ کے دادا محترم جب وفات پا رہے تھے، تو یہاں یہ بات بتاتا چلا جاؤں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جسمانی قوت کے اعتبار سے اور اپنی روحانی قوت کے اعتبار سے تو بہت عظیم، مگر آپ کی جسمانی قوت اور آپ کی پیدائش کے ساتھ ہی آپ کی افزائش جو تھی وہ اتنی توانا تھی کہ آپ 6 سال کی عمر میں ہوتے ہوئے 10 سال کے لگتے تھے، اور 8 سال کے تھے تو آپ 12 سال کے لگتے تھے۔ اس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دادا محترم کی وفات پر بھی آنسو بہائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہاں یہ خوبصورت جملہ دیتا ہوں، ام ایمن کہتی ہیں کہ ایک وہ وقت تھا میں نے روتے ہوئے دیکھا کہ جب ماں فوت ہو گئی تو حضور روئے، جب دفنایا تو روئے، جب سفر میں ابوا سے مکہ آ رہے تھے تو روتے ہوئے آئے، اور پھر 2 سال اپنے دادا کے ساتھ خوشیوں میں رہے، مگر جب میں نے پھر دوبارہ روتے دیکھا تو حضور کی عمر 8 سال تھی۔
حضور کی عمر 8 سال تھی. عبد المطلب کا جنازہ اٹھا, جب اس کا جنازہ گلیوں سے گزر رہا تھا تو حضور گھر میں نہیں بیٹھے, اپنے 8 سال کی عمر میں اپنے دادا کے وفات پر وہ جو حضرت عبد المطلب کا جنازہ چل رہا تھا تو حضور روتے روتے آنکھوں میں آنسو بہاتے ہوئے اس جنازے کے ساتھ چل رہے تھے. اور ام ایمن کہتی ہیں کہ میں نے ان دو موقعوں پر اپنے پیارے اس بچے کو روتے ہوئے پایا. آئیے عبد المطلب جن کے ہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 سال گزارے, 6 سال سے 8 سال تک کا وہ وقت حضور کا جو اپنے دادا محترم کے ساتھ تھا. دادا کو اتنا پیار تھا کہ دادا کی مسند پر کوئی بیٹا نہیں بیٹھ سکتا تھا, مگر عبد المطلب نے اپنی مسند پر اپنے پوتے کو بٹھایا. اس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوڑے دوڑے اپنے گھر سے آتے تھے اور سیدھے ہی جا کر حجر اسود اور مقام ملتظم میں وہ مسند جو عبد المطلب کی تھی اس تکیے کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ جاتے تھے. تو ابو لہب کو یہ دشمنی پہلے ہی سے تھی, اس نے اپنے والد سے کہا کہ ہم آپ کے بیٹے ہوتے ہوئے اس مسند پر نہیں بیٹھتے, یہ عبداللہ کا بیٹا ہمارا بھتیجا سیدھا آ کر اس مسند پر بیٹھ جاتا ہے جہاں آپ کی مسند ہے. تو عبد المطلب نے سارے بیٹوں کو بلایا اور اس کے بعد یوں مخاطب ہو کر فرمایا کہ لو میں اس کا جواب تمہیں دینا چاہتا ہوں کہ یہ بیٹا میرا پوتا ہے, یہ عبداللہ کا لال ہے, آمنہ کا لخت جگر ہے, یتیم ضرور ہے, مسکین بھی ہے, اس کا باپ اس کی ولادت سے قبل اور اس کی ماں اس کی عمر کے 6 سال میں اس دنیا سے رحلت کر گئی. اللہ نے بھی قرآن میں فرمایا الم یجد کا یتیم فآوا, کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور ہم ہی نے آپ کی پرورش کی. آئیے عبد المطلب نے اپنے بیٹوں سے یہ کہا کہ یہ بچہ بڑا عظیم ہوگا, یہ بچہ بڑا مکرم ہوگا. بیٹوں نے کہا وہ کیسے؟ کہا کہ اس کے پاؤں کے نشان مقام ابراہیم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نقش پا سے ملتے ہیں. انہی کلمات کے ساتھ میں یہ بتاتا چلا جاؤں کہ آج بھی وہ نقش پا ابراہیم جو کہ مقام ابراہیم میں موجود ہیں, جو وہ پتھر یاقوت کا جہاں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے پاؤں مبارک ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عبد المطلب کا یہ قول ہے کہ جد امجد ابو الانبیاء حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے پاؤں کے نشان اور رسول اللہ کے نشان ایک طرح ہیں. اور یہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد بھی بتاتا ہوں کہ آپ نے فرمایا کہ میں نے جب معراج کی رات میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو دیکھا اور ملا تو میں نے اپنے چہرے کو ان کے چہرے میں پایا, تو یہ آپ کی مشابہت تھی ابراہیم خلیل اللہ کے چہرے کے ساتھ. مگر یہاں وقت نہیں کہ میں آگے کیسے بیان کروں, اتنا عرض کروں کہ عبد المطلب جب اس دنیا سے رحلت پا رہے تھے تو انہوں نے اس بچے کو اپنی زندگی میں سپرد کیا اور اپنی اس بیماری میں اپنے بیٹے ابو طالب کو بلایا اور کہا کہ میرے بیٹے یہ تیرا بھتیجا ہے, میرا پوتا ہے, تو نے اس کا خیال رکھنا ہے. اس کے بعد جب آپ کو سپرد کر دیا گیا ابو طالب کے تو ابو طالب نے اسی طرح محبت سے آپ کو شفقت دی. وہ مشفق اور محسن چچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہے, آپ کی پرورش میں رہے. انشاءاللہ تعالی اب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بچپن کے واقعات جو کہ آپ کے 10 سال سے ہیں میں انشاءاللہ اگلی نشست میں بیان کروں گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم.